وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اولاد کیسی ہو جاتی ہے؟ ارے ہم لوگ اچھے لوگ نہیں ہیں, ہم لوگوں نے ماں باپ کو پہچانا نہیں ہے. اگر ہم ماں باپ کو پہچانتے تو آج مسلمانوں کے ممالک میں اولڈ ہاؤس نہیں ہوتے. بوڑھے ماں باپ وہاں پر اپنے اولادوں کو دیکھنے کے لیے ترستے نہیں, آج بوڑھے ماں باپ ترستے, شادیاں کروا دیتے کہ اولاد الگ ہو جائے, مگر یہ شادی کے بعد بیوی بچوں کی محبت میں اتنی گم ہو جاتی ہے کہ اس کو ماں باپ کی قدر و منزلت نہیں رہتی. ماں باپ کا ادب و احترام باقی نہیں رہتا, ان کی خوشیاں باقی نہیں رہتی. کبھی کوئی چیز ماں باپ کے لیے لے بھی نہیں جاتے کہ ابا یہ آپ کے لیے لایا ہوں, خوش ہو جاؤ. باپ کو جو چیز پسند تھی کبھی کبھی بھول کر تو صبح یا دوپہر یا رات میں لے جاؤ. ابا پوچھے بیٹا کیسے ہے, ابا جان یہ میں بازار سے نکلا تھا, میں نے دیکھا آپ کو بہت پسند ہے, میں آپ کے لیے لایا ہوں, اور آؤ دونوں مل کر بیٹھ کر کھاتے ہیں. کبھی ہوا ہے ایسا؟ باپ جب نکلتا تھا تو آپ کی پسند کا پھل لاتا تھا کہ میرے بیٹے کو آم پسند ہے, نہیں نہیں میرے بیٹے کو کیلا پسند نہیں, میرے بیٹے کو سیب پسند ہے. آج ماں باپ کے آگے ٹھنڈا کھانا رکھ دیتے ہو اور ماں باپ اس دن کو یاد کرو جب بیٹا کہتا تھا امی آج کڑائی کھانے کا جی چاہ رہا ہے, ماں کی طبیعت ٹھیک ہو یا نہ تم کڑائی پکا کر کے لاتی تھی ہوٹل تھی, وہ ماں کو باورچی نہیں تھی. نہیں ہمیں یہ پسند نہیں ہے, میں نے آج انڈا کھانا ہے, اس کے لیے یہ انڈا بنایا, میرے لیے وہ انڈا بنا کر دو. تمہیں دو دو قسم کے انڈے بنا کر تمہاری ماں کھلاتی تھی. آج تو گھر کا سامان لاتے ہو تو بیوی بچوں کے لیے چھپا کر لاتے ہو کہ ماں باپ دیکھ نہ لے, کہ ماں باپ یہ سامان دیکھیں گے تو کہیں گے بیٹا کہاں سے لائے ہو. ارے ایسا سلوک تو مت کرو ماں باپ کے ساتھ, تمہارے ماں باپ ہیں, ان سے محبت کرنا سیکھو, ان سے پیار کرنا سیکھو. تمہاری ایک چیخ کی پکار سن کر ماں باپ کا دل دہل جاتا تھا, دوڑتے ہوئے بھاگتے تھے. آج بوڑھی ماں بستر سے گر کر الٹی پڑی ہوئی ہے, تم کو اٹھانے کی فرصت نہیں ہے. آپ نے فرمایا جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت, اس پہ فرشتوں کی لعنت, اس پہ زمین آسمان کی لعنت, نہ ان کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے.